ساتھ ریسکیو ٹیم کے ساتھ یہاں پر فوڈ کی ڈسٹریبیوشن کے لیے ایک سیلاب زدہ علاقے کے اندر جا رہے ہیں سندھ کے اندر. رات کا ٹائم ہے اور اس وقت پانی جو ہے وہ دونوں طرف کھڑا رہا ہے. تھوڑی کاٹھی پڑتے کرے بڑے کتر لگنی چاہیے پھٹو تو کاٹھی تھوڑی پڑے کرے بڑے